अच्छा इधर से हम ही कराए थे। ये बहुत अच्छी बात है और वैसे तो अजय तक छोटे यार वाले जी अल्लाह ताला मदद फरमाए थे बहुत सिद्ध हो रहे थे काम सारे हो जाएंगे थोड़ा लो कम है तुम्हारा कम में ठहर गया शर्त है मुसलमान इंसान मुसलमान सब पहले इंसान हो फिर मुसलमान इंसान भी तो ही बढ़ इंसानियत तो है ही इस्लामियत क्यों बन रहा आज ना मोटो चोरी भी है 5 लोग मोटो चोरी जा गया वो लड़े ने पुल्ला को ले गया तेरा बनाया नहीं गया पीछे नहीं गया अच्छा वो जरा पार भेजी है वेली चा बाकी से पोटरी लग गई ये मतलब ये भी मुसलमान जी हां जी नहीं ये काम चर्सी करते हैं बाजी नाम मुसलमाना सारा ने या कोई राम वो जे पाई जा जेड़ा शोरा चोर ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੋਟਰ ਲਾ ਰਹੀ ਬੈਟਰਾ ਦੇ ਢੱਕਣ ਚਾ ਲੈ तू भी बड़ा यमना आगे सरकार सीधे हो सारे सीधे खिलो सारे की मोटे सारे सीधे होकर खड़ो
پیاسے ہیں خوب ٹورے آ رہے سارے بسم اللہ الرحمن الرحیم خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان اللہ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم صلى الله عليه
اگر مان گیا پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا نعمتیں بانٹتا جس سمت وزیشان گیا اور دل وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا دل وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا سر وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا سر وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا نعمتیں بانٹتا جس سمت وزیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا صلی اللہ علیہ وسلم سانو شفا نہیں دیدار تیرا اب ساڈی دوائی ہے ساری عمر دی کمائی ہے ساری عمر دی کمائی ہے جگ چھڈ کے سارا جگ چھڈ کے سارا میں سونے نال لائیے ساری عمر دی میں تے کچھ بھی نہیں سان لاجپال میرے میں تے کچھ بھی نہیں سان لاجپال میرے تس جان دے جو نے حال میرے تس جان دے جو نے حال میرے تیرے نام تو آتا تیرے نام تو آتا میں بگڑی بنائی ہے ساری عمر دی کمائی ہے ساری عمر دی کمائی ہے جگ چھڈ کے سارا جگ چھڈ کے سارا میں سن نال لائی ہے ساری عمر دی سارے جہان تے
माईए जग छड़ के सारा जग छड़ के सारा मैं सोने लाल लाई मेरे सारी उम्र बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हल यस्तवील्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून सदक़ल्लाहुल अज़ीम बरकतुल्लाहि व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना सल्लल्लाहु अलैहि या सय्यिदी रसूलल्लाह व अला आलिहि व सल्लम पहले सब हज़रात को यहाँ इस मदरसे कंज़-ए-ईमान में तशरीफ़ लाने का शुक्रिया अदा करता हूँ। मकाम जनाब मेरे प्यालामा मौलाना बल्ली साहब कारिया अल्लाह इनका साया तेज़ हम सब के सरों पर कायम दायम फरमाए। आप ये बड़ी अजीम मजलिस है और इस मजलिस में खूब सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जा रहे हैं। एक मस्जिद के कोने में अल्लाह अल्लाह करने वाले बैठे हैं और दूसरी मजलिस के कोने में इल्म का दर्स पढ़ाया जा रहा है। हुजूर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ ले जा रहे हैं तो हुजूर थोड़ी देर के लिए ज़िक्र वालों के पास बैठते हैं, फिर इल्म वाले की जो मजलिस लगी थी हुजूर वहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं। किसी ने अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अल्लाह करने वाले हैं और यहाँ इल्म का दर्स दिया जा रहा है, आपने सारा वक्त इधर गुजारा है। हुजूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह अल्लाह करने से ज़्यादा ज़रूरी है कि इल्म वालों की मजलिस में बैठा जाए, इसलिए कि इल्म जब बंदा पढ़ेगा फिर उसको अल्लाह की पहचान होगी, अल्लाह का तारफ़ होगा, अल्लाह का जिक्र करेगा तो फिर उसमें और कमाल है। फरमाया ये इल्म वालों की मजलिस है और जितनी देर बंदा इल्म की मजलिस में बैठता है, इल्म सीखता है, चाहे कोई किसी अंदाज में वो हदीस का एक दर्स लेकर चला जाता है, वो भी एक इल्म सीखने के लिए आया। हुजूर ने फरमाया जितनी देर तक मजलिस में बैठता है, इल्म सीखता है, पढ़ता है, पढ़ाता है और इसी दौरान अगर उसकी मौत आ गई, हुजूर ने फरमाया शहीदों की सफ में उसका नाम शामिल कर दिया जाएगा। फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क़यामत के दिन होगा और ये तल्ब इल्म का एक बड़ा मकाम है, तल्ब इल्म की एक बड़ी शान है। बाज़ार हमें कुछ नज़र नहीं आते, हम कहते हैं दरवेश लोग होते हैं इन्हें क्या है, लेकिन हमारे हज़रत साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाया करते थे लोगों को कि लोगों मेरी ना जायदाद है, ना मेरा माल है, ना मेरा कुछ भी है, मेरा जो ख़जाना है ये दरवेश है और ये जो पढ़ते हैं तालिब इल्म है, ये मेरा ख़जाना है, ये मेरी दौलत है। और आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में एक बंदे ने ये शिकायत की, तो उसको पता होता है शिकायत करते हैं मदरसे में तालिब इल्म रहते हैं, नमाज नहीं पढ़ते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, लोगों को होता है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में यही सवाल किए गए, यही शिकायत की गई, हज़रत जी आपके मदरसे के तालिब इल्म में नमाज का वक्त होता है, वो तो घूमते फिरते रहते हैं, नमाज नहीं पढ़ते हैं, ये करते हैं वो करते हैं। हमारे हज़रत साहब रहमतुल्लाह ताला ने आपने जो जवाब दिया वो सुनने के काबिल है। आपने फरमाया बरखुरदार हमारे पास बिठाया, फरमाया ये बताओ मैं और आप जब सोने का वक्त आता है, हो सकता है इशा की नमाज भी नसीब ना हो और बातें बातें करते करते सो जाते हैं, सुबह मुझे और आपको उस शख्स को फरमाते हैं हो सकता है सुबह की नमाज नसीब भी हो या ना हो, बातें करते करते सुबह हो जाती है, फिर उठते नाश्ता करते हैं, मुंह भी सही अच्छे तरीके से नहीं धोते, दुनिया कमाने के लिए चले जाते हैं। मुझे इस सवाल का जवाब देना है तुमने भाई, ये जब सोते हैं तो आखिर वक्त इशा के बाद 9:30-10 का टाइम होता है, ये अल्लाह के कलाम को बंद करते हैं फिर सो जाते हैं। सबसे पहले सुबह सबसे ज़्यादा पहले ये उठते हैं, 3 बजे ये उठते हैं और सबसे पहले जिस चीज़ की ये ज़ियारत करते हैं वो अल्लाह का कलाम है। बता तू बेहतर है ये तालिब इल्म बेहतर है? वो कहने लगा हज़रत साहब ये हमसे बेहतर है, इसलिए कि देखो जब सोते हैं तो अल्लाह का कलाम बंद करते हैं, अल्लाह की किताब बंद करते तो सो जाते हैं, सुबह सबसे पहले उठते हैं तो सबसे ज़ियारत इसकी करते हैं। हज़रत साहब रहमतुल्लाह ने जब ये जवाब दिया उस शख्स ने कहा ज़िंदगी भर कभी मैं आपकी शिकायत नहीं करूँगा। ये मकाम है इन लोगों का और उस्ताद का भी एक मकाम है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास बड़े मुफस्सिर कुरान हैं, सबसे पहले कायनात में मुफस्सिर कुरान सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, लेकिन जब उस्ताद के घर पर जाते हैं, उस्ताद के दरवाजे पर जाते हैं, दस्तक नहीं देते। क्यों? इसलिए कि फरमाते हैं अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया वलो अन्नहुम सबरू हत्ता तखरुज इलैहिम लकान खैरन लहुम। फरमाया वो जो कबीले वाले हुजूर की बारगाह में आए तो फरमाया जिस तरह उम्मती के लिए नबी का अदब करना ज़रूरी है,
اس طرح قوم کے لیے اپنے عالم دین کا، اپنے استاد کا ادب کرنا ضروری ہے۔ آپ کھڑے ہو جاتے ہیں، بڑی دیر کھڑے رہتے ہیں، حضرت ابی جب غیر سے بائی تشریف لاتے ہیں، آپ فرماتے ہیں بعض آپ نے ہمارے دروازے پر دستک کیوں نہیں دی ہے، ہمیں خود باہر بلا رہے تھے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے یہ سمجھا کہ بے ادبی ہو جائے گی استاد کے دروازے پر دستک دینا، یہ بھی بے ادبی ہے، میں کہتا ہوں خود استاد دروازہ کھولیں گے تو میں اندر جاؤں گا، اجازت فرمائیں۔ یہ ایک ادب ہوتا ہے، علم بندہ سیکھ لیتا ہے، مقام پر پہنچ جاتا ہے، ادب نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے۔ سب سے پہلے ادب ہے، علم ہے، پھر اس بندے کو پرواز ملتی ہے، پھر اس بندے کو اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے۔ یہ طلب علم اور علم کی شان کیا ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا، میزان عمل لایا جائے گا، اور ایک طرف شہید کا جو خون ہے اس کی بوتل کو لایا جائے گا، ایک طرف عالم دین کے استعمال ہونے والی سیاہی کی دوات جو ہے وہ لائی جائے گی۔ اللہ رب العزت فرمائیں گے اب دونوں کا وزن کیا جائے، یہ دونوں کا وزن کیا جائے گا۔ عالم دین کے استعمال زیر سایہ استعمال ہونے والی سیاہی کی دوات جو ہے وہ بھاری ہو جائے گی، اور جو شہید کے خون کی بوتل ہے وہ کم ہو جائے گی۔ اب اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ جہاں اس شہید کو رکھنا ہے اس سے ایک درجہ اعلیٰ اس عالم دین کو رکھنا ہے، وہ یہ نہیں کہے گا، شکایت نہیں کرے گا، صرف عرض کرے گا۔ حضور نے فرمایا وہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا۔ اللہ رب العزت یہ اعتراض نہیں ہے، یہ شکایت نہیں ہے، صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں، ایک طرف میری خون کی بری ہوئی بوتل ہے اور ایک طرف تھوڑی سی دوات ہے، اب اس کے اندر اتنا کمال کہاں سے آیا ہے؟ میں نے گھر چھوڑا ہے، مال چھوڑے ہیں اور جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کروائے تیری بارگاہ میں، تیری راہ کی خاطر، تیرے راہ میں لڑا ہوں، مرا ہوں، شہید ہوا ہوں، اور میں نے سب کچھ چھوڑ دیا تیری خاطر۔ بولا ایک طرف سے کی دوات ہمیشہ مسلح پر بیٹھا رہا، ہمیشہ اچھا کھانا کھاتا رہا، اور فرمایا اس کو آگے بجایا جا رہا۔ اللہ رب العزت فرمائیں گے تجھے یہ جو شہادت کا درجہ اور اس کی فضیلت کس نے بتائی ہے، اس کی جو پہچان کس نے کروائی ہے، وہ کہ رب العزت جلال اس عالم دین نے مجھے بتایا ہے۔ اللہ رب العزت فرمائیں گے اب اس کی بتانے کی وجہ سے، اس کے علم کی وجہ سے تو نے فیض حاصل کی ہے اور میری راہ میں شہید ہوا ہے، فرمایا اس وجہ سے اس عالم دین کے زیر استعمال یہ جو سیاہی کی دوات ہے اس کا مقام اس لیے زیادہ ہے کہ اس نے مصطفیٰ کریم کا علم دین پڑھا ہے، سیکھا ہے، لوگوں کو سکھایا اور عمل کیا ہے، اس لیے تجھے اس سے آگے رکھا جائے گا۔ پھر قیامت کے دن یہ تو ہوا وہ آپس میں یہ ہوتا ہے، اب جب جنت کے دروازے پر سارے کھڑے ہیں، مالدار بھی کھڑے ہیں، شہید بھی کھڑے ہیں، روزے رکھنے والے بھی کھڑے ہیں، سخاوت کرنے والے سارے کھڑے ہیں، اور کوئی جب جنت میں پہلے داخل ہوگا اللہ رب العزت فرمائیں گے مجھے بتا روزے کی فضیلت تجھے کس نے بتائی ہے؟ وہ کہے گا اللہ رب العزت وہاں فلاں عالم دین تھا اس نے مجھے بتائی ہے۔ فرمایا کہ پھر تجھ سے پہلے تو وہ جانا چاہیے، شہید کھڑا ہوگا وہ کہے میں تو جاؤں گا جنت میں، اللہ رب العزت فرمائیں گے تو بھی ٹھہر جا، اب تجھے شہادت کی یہ فضیلت کس نے بتائی ہے، یہ پہچان کس نے کروائی ہے؟ وہ کہے گا میں نے ایک عالم دین سے سنی تھی، بولا دل میں جذبہ پیدا ہوا تیری راہ میں جان دے، فرمایا سب سے پہلے وہ جانا چاہیے۔ لیکن جب سخی کی بات آئے گی، جب سخی دروازے پر کھڑا ہوگا وہ کہے گا میں پہلے جاؤں گا، عالم دین سے پہلے میں جاؤں گا۔ اللہ رب العزت فرمائیں گے تجھے سخاوت کرنے کا طریقہ نہیں تھا، یہ تیرے دل میں اس کیفیت کس نے پیدا کی؟ وہ کہے گا مولا رب العزت میں نے ایک عالم دین سے سنا تھا سخاوت کی بڑی شان ہے، اس وجہ سے میں نے سخاوت کر دی ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں وہ عالم دین عرض کرے گا رب العزت مجھ سے پہلے سخی کو جانا چاہیے جنت میں، اس لیے کہ سخی نے پیسہ خرچ کیا تو میں نے علم دین سیکھا ہے۔ اب سخی جو ہے وہ جنت میں عالم دین سے بھی پہلے جائے گا۔ تو جو بندہ تعامل کرتا ہے اس مدرسے کے ساتھ تعامل کرتا ہے، تلمیذوں کی خدمت کرتا ہے، یہاں بندے کو کچھ اجر بظاہر نظر نہیں آتا ہے، قیامت کے دن حشر کی گرمی میں پتہ چلے گا، پھر بندے کو پتہ چلے گا آئے میں جس کی خدمت کرتا رہا، جو میں تعامل کرتا رہا، اس کا صلہ اللہ رب العزت نے مجھے کیا عطا فرمایا۔ یہ کوئی معمولی کی شان نہیں ہے، یہ معمولی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی ہے، طالب علم کی بڑی شان ہے، باعمل با کردار اخلاق اچھا ہو، سیرت اور کردار اس کا اچھا ہو۔ حضور سید عالم نے فرمایا جب چلتا ہے تو فرشتے پر بچھاتے ہیں۔ یہ کوئی عام بندہ اگر حدیث سے پا کر غور کرے اور بندہ اپنے وجدان سے اخلاص کے ساتھ صحیح دھیان کے ساتھ غور کرے کہ حضور نے فرمایا ہے، حضور کی زبان سے نکلا ہے، بھائی فرشتے پر بچھاتے ہیں، اور جن کے پاؤں کے نیچے فرشتے پر بچھائیں ان کی شان کائنات میں کوئی گھٹا سکتا ہے یا کم ہو سکتی ہے؟ یہ نہ میں نے دی ہے نہ آپ میں سے کسی، یہ حضور نے فرمایا، اور علم دین کی برکت سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی، آپ استاد کے پاس جاتے کتاب پڑھتے، استاد کتاب پڑھا کے فارغ کر دیتے، کہتے نہیں پھر پڑھوں گا، وہ کہتے پھر پڑھاتے پھر ایک مرتبہ استاد نے پوچھا بھائی امام اعظم ابو حنیفہ
ये क्या करता है, मैं किताब पढ़ा के मका देता हूँ, ख़त्म कर देता हूँ, और तू कहता है फिर पढ़ूंगा। इमाम आज़म अबू हनीफा कहते हैं मेरी ये मर्जी है कि मैं इल्म दीन पढ़ते पढ़ते मर जाऊं और अल्लाह की बारगाह में लिखा जाऊं कि इल्म के दीन की तलब में ये मरा है और शहादत की मौत मरा है। इस वजह से हुजूर ने फरमाया मम मात फी सबील इल्मी मात शहीदा, जो इल्म के रास्ते में, ये जरूरी नहीं है ये तलब इल्म में, कोई भी गाँव का आदमी है वो चलता है अलामा साहब के पास कोई हदीस का दर्स सुन के आ रहे हैं, कोई मसला सीखने के लिए जाऊं, जितनी देर के लिए वो चल के जाता है हुजूर ने फरमाया अगर रास्ते में उसे भी मौत आ गई, मम्मा आता फी सबील, ये हुजूर ने नहीं फरमाया वो बच्चा है या बूढ़ा है जवान है जो भी है, बस ये हुजूर ने फरमाया जो भी इल्म के रास्ते में निकला है रास्ते में मौत आ गई वो शहादत की मौत मरा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको इल्म दीन सीखने, सिखाने, अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हर एक हफाज इकराम आलिम दीन की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह। पहले से ही शुरू है, बरकत के लिए तो कुछ सोचा भी ना था, दे दिया है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जो आलिम दीन, सहाबा किराम में जो आलिम दीन थे, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अपने साथ बैठाते थे, यानी ये इल्म की कदर थी। और जंगे ओद के दौरान जब शुहदा की लाशों को इकट्ठा किया गया तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इनमें जिनको कुरान ज़्यादा याद है, ये देखो ना कदर है ना, कुरान सीखने की भी कदर है, इल्म दीन की भी कदर है, कि फरमाया कि इनमें जिनको ज़्यादा कुरान मजीद याद है उनको, यानी उनकी मैतों को इकट्ठा जब सामने रखा गया ना तो फरमाया कि जब उनको दफनाया जाए ना कब्रों में, दो दो तीन तीन करके बाद मैतों को दफनाया गया, तो फरमाया जो इनमें ज़्यादा कुरान का याद करने वाला है, जिसको कुरान मजीद का ज़्यादा हिस्सा याद है, उसको बाकी से आगे रखा जाए। ये कदर है। इससे ये पता चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह के ये मकबूल लोग होते हैं, कुरान के हाफिज़, कुरान के आलिम। और इनमें दो ग्रोह हैं इन मोमिनीन में। एक वो होते हैं कि जो तारके दुनिया होते हैं, इल्म पढ़ा सीखा लेकिन दुनिया से अलग थलग होके, तो अल्लाह अल्लाह करके, जैसे उन्होंने शुरू में मौजू बनाया था कि वो अलग ज़िंदगी गुजारते हैं, दुनिया से अलग थलग हो जाते हैं, जंगलों में अकेले अल्लाह अल्लाह करते रहते हैं, तो वो भी अल्लाह की बारगाह के मकबूल लोग होते हैं। लेकिन उनका फ़ायदा, अल्लाह अल्लाह करने का फ़ायदा, ज़िक्र अज़कार करने का फ़ायदा उनकी अपनी ज़ात तक महदूद होता है। और दूसरा जो गुरोह है उलमा का, इनका फ़ायदा आम होता है, जैसे उन्होंने बड़े अच्छे अंदाज में तशरीह की है कि उससे दूसरे भी फैज़ पाते हैं कि मखलूक़ खुदा में रह कर तो वो उनकी तरफ से मिलने वाली मुसीबतों को, मुश्किलात को सहर दुनिया हटाकर नज़र से देखें कि इनके पास पैसा ज़्यादा नहीं है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी फरमाया है कि मेरा दीन गरीबों में रहेगा, मेरा दीन गरीबों में रहेगा। और इसको आपने फ़ख्र के साथ बयान किया, बल्कि दुआया भी आपने फरमाया कि या अल्लाह मुझे गरीबों में ज़िंदा रख, गरीबों में मार, और कल क़यामत के दिन गरीबों में उठा। यानी फ़कीर ज़िंदा रख, फ़कीर मार, और फ़कीरों के साथ ही कल क़यामत के दिन ज़िंदा रख। और यही वजह है कि आप बिल्कुल दुनिया का मुशाहिदा करें कि जो लोग इल्म दीन पढ़ते हैं वो हमेशा गरीब ही होते हैं। अगर किसी अमीर का, पहली बात तो ये कि ये बहुत ही कम चांस है कि किसी अमीर का बेटा आलिम दीन को, अमीर लगाते नहीं, लेकिन अमीर जो साले है और वो खुदा को राज़ी करना चाहता है या इस पर अपनी जुस्तजू कोशिश करता है, वो एक तरीके से अपने रब को राज़ी कर सकता है।
وہ یہ ہے کہ وہ اپنی دولت کو اگر اللہ کے راستے پر صحیح معنوں میں خرچ کر کے تو وہ اپنے رب کو راضی کر سکتا ہے. لیکن جو دین ہے نا یہ زیادہ تر جیسے حضور کی حدیث قاعدہ کلیہ اب حضور نے فرمایا کہ غریبوں میں رہے گا. اب اس کو تو جو ہے وہ کیا اگر کسی امیر کا بچہ حافظ قرآن یا عالم دین ہے تو حکم اکثریت پر لگتا ہے تو بہت قلیل ایسا ہوگا کہ کسی امیر کا بچہ قرآن کا حافظ بن جائے یا قرآن کا عالم بن جائے، ورنہ یہ دین غریبوں میں رہے گا. لیکن اس کی بقا کے لیے کوشش کرنا کہ یہ قیامت کی طرف اس کو چلانا، یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کی معاملت ہے. اس علم کو آگے کی طرف لے چلنا، تو یہ بڑا اس جنگل کے اندر قبلہ استاد صاحب نے مدرسہ کام کر تو بڑا کام کیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، کسی نے پھر لیا سارے نے بغیر استاد سے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ جل مجدہ کریم نے ارشاد فرمایا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تمہارے لیے بہترین نمونہ عمل موجود ہے. جو بندہ دنیا میں باعزت رہنا چاہتا ہے، اچھی زندگی گزارنا چاہتا ہے، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ دنیا سے میں سرخرو ہو کر جاؤں، باعزت جاؤں، میری قبر اچھی ہو اور قیامت کا دن میرے لیے عزت والا دن ہو، تو اسے دنیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقہ کے مطابق زندگی گزارنا چاہیے. اس کے سوا اگر کوئی بندہ یہ تلاش کرے کہ مجھے دنیا میں سکون مل سکتا ہے، میری قبر اچھی ہو سکتی ہے، حشر میں بھی میری عزت ہو، تو ایسا ناممکن ہے، ایسا محال ہے، ایسا نہیں ہو سکتا. ایسا صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے پر چلنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے. آپ کو پتہ ہوگا کہ بہت سارے لوگ ہیں، یہ بات کوئی صرف مولویوں کو نہیں پتہ، بہت سارے بزرگ جانتے ہیں کہ مرنے کے بعد بندے دفن ہو گئے اور قبریں بہت سارے سالوں کے بعد کھلی تو کئی ایسے بندے دیکھے گئے کہ جن کے بدن بھی سلامت ہیں، کفن بھی سلامت ہے، اور بہت سارے بڑے بڑے لوگ ایسے قبروں میں دفن ہوئے. کچھ عرصے کے بعد جب قبر کھلی تو وہاں پر ہڈیاں ہیں اور ان میں بھی کیڑے پھر رہے ہیں. یہ دو قسم کے لوگ یہ کون ہیں؟ تحقیق سے یہ پتہ چلا جس کا کفن سلامت ہے اس نے دنیا کے بجائے دین کو اپنایا ہے، شریعت کو مقدم رکھا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ اس کا تعلق مضبوط تھا. اور دوسرا جو امیر بظاہر تھا، مکان اچھے تھے، لباس اچھا تھا، کھانا اچھا تھا، کوٹھی تھی، لوگ اسے بڑا سمجھتے تھے، اور قبر کے اندر اس کا گوشت گل گیا ہے، بدبو آ رہی ہے، اور اس کے میت کو کیڑے کھا رہے ہیں. یہ کون تھا؟ تو یہ پتہ چلے گا کہ مال کے ساتھ تو اس کی محبت تھی، لیکن اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ اس کا تعلق پختہ نہیں تھا.
تو ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جس کی وجہ سے ہماری دنیا بھی اچھی ہو، قبر بھی اچھی ہو اور حشر بھی اچھا ہو۔ تو وہ اسی سے ہی ہو سکتا ہے کہ دنیا کا بندہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے محبت کرے، حضور علیہ السلام کے طریقہ کو اپنائے۔ حضور کے طریقہ کو اپنائے بغیر یہ ممکن نہیں ہے۔ آج ہم جس کتاب سے مدرسہ میں باقاعدہ اسباق کا آغاز کر رہے ہیں، اس کو قدوری شریف کہا جاتا ہے، یہ بہت بڑے بزرگوں نے لکھی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریفین کے ساتھ جو دروازہ متصل ہے اسے باب جبریل کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک اور دروازہ مسجد نبوی شریف کا، اسے باب النساء کہتے ہیں، اور بالکل ساتھ جڑا ہوا ایک دروازہ جسے باب بلال کہتے ہیں۔ یہ اس کتاب سے، اس قدوری سے یہ کچھ مسائل اخذ کر کے ایک بہت بڑے عالم نے وہاں پر حضور علیہ السلام کے قدموں میں بیٹھ کر یہ کتاب لکھی، المقدمۃ النعمانیہ فی فقہ العبادات علی مذہب الامام ابی حنیفہ النعمانی۔ یعنی یہ وہ کتاب ہے جو یہاں پر پائی جاتی ہے، حضور کے قدموں میں بیٹھ کر بھی یہی شریعت پڑھائی جاتی ہے۔ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بھی جس فقہ کو ترجیح حاصل ہے، بڑے بڑے علماء جو آج بھی وہاں پر پڑھتے پڑھاتے ہیں، اور مختلف طریقے ہیں وہاں پر رائج ہیں، موجود ہیں، لوگ کئی قسموں کی وہاں پر قیادات کرتے ہیں، لیکن یہ اتفاق سمجھیں کہ یہ میں لے کے آیا تو وہاں ایک بہت بڑے عالم تھے، وہ عام لوگوں کو نہیں دے رہے تھے کتابیں، عام تقسیم نہیں کر رہے تھے، تو ہم نے ان کے پاس رمضان شریف میں افطاری کی تو کوئی بات چلی تو ایک کتاب انہوں نے نکالی، تو میں نے یہ پڑھنے کے بعد ان سے پوچھا کہ یہ کتاب مؤلف آپ ہیں یہ منصور عبد الباقی؟ وہ کہنے لگے کہ میں نے لکھی ہے۔ تو میں نے اپنے ان مدارس کا تعارف کروایا تو مجھے انہوں نے کچھ نسخے دیے کہ یہ کتاب بھی آپ لے جائیں اور اپنے مدرسوں میں جا کر پڑھائیں۔ میں اس حوالے سے چونکہ یہ ہمارا عظیم مدرسہ ہے تو میں یہ چند نسخے یہاں بھی لے کے آیا ہوں کہ ہمارے یہاں پر رہنے والے طلباء بھی جو ہیں ان کو بھی اس کتاب کا تعارف کروایا جائے گا جو حضور کے قدمین میں بیٹھ کر لکھی ہوئی ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا رابطہ جو ہے، اپنا تعلق جو ہے وہ دین کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پختہ کریں۔ تو دوسری ایک اور بات بھی ہے، فتنے کا دور ہے، انتشار کا دور ہے، آپ جگہ جگہ سنتے ہوں گے لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، گھروں کے اندر فسادات ہیں، تو یہ سارے بری رسومات روکنے کا واحد ذریعہ علم دین پڑھنا اور پڑھانا ہے۔ جس علاقے کے اندر ایسے مدارس قائم ہیں، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ تحقیق کریں، آج سے نوٹ کرنا شروع کر دیں، جس علاقے کے اندر اہل سنت کا کوئی مدرسہ ہے وہاں پر فتنے اس علاقے کی نسبت بہت تھوڑے ہوں گے جہاں پر اہل سنت کا مدرسہ نہیں۔ جہاں اہل سنت کا مدرسہ ہے نا، اور جس گھر کے اندر عالم ہے، جس گھر کے اندر اس گھر کے اندر جو سکون ہے، جو اطمینان ہے، وہ ان گھروں کی نسبت بہت زیادہ ہے جہاں پر حافظ قاری یا عالم موجود نہیں ہوتے ہیں۔ اس لیے سکون، یہ ادارے سکون بانٹتے ہیں، اطمینان تقسیم کرتے ہیں، اپنے حصے کا سکون، اپنے حصے کا اطمینان، اپنے حصے کی جو ہے وہ عزت، وہ ان اداروں سے ہمیں حاصل کرنی۔ ہمیں اپنا بچہ کوئی نہ کوئی بھیج کر یہاں سے دین حاصل کرنا چاہیے، اور اس دین کے ذریعے سے آپ یقین فرمائیں کہ ہمیں اطمینان قلب ملے گا، سکون ملے گا۔ حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں حدیثیں سنتا تھا، یاد نہیں رہتی تھیں، تو حضور علیہ السلام کے پاس گیا، آپ صفہ کے طلباء کو پڑھا رہے تھے اس وقت، صفہ کے طلباء، یا رسول اللہ میں آفتنی کمزور، سبق ہی نہیں یاد ہوتا مجھے، سبق تھا نا وہ، سبق کا وہ انداز تھا، حدیثیں نہیں یاد رہتی، تو آپ نے حدیث شریف کے اندر ہے کہ 3 بار اس طرح 3 بار بھرا فضا سے کچھ، اور ان کی چادر میں انڈیلا، اور فرمایا کہ یہ لگا دو اپنے سینے سے چادر لگائی۔ تو ابو ہریرہ خود بیان فرماتے ہیں، مجھے اس کے بعد وہ چادر میں دولت ملی ہے یا کیا ملا ہے، وہ فرماتے نہیں، وہ حضور علیہ السلام نے یہ جو لپے بھر بھر کے ڈالا نا، اس کے بعد مجھے سبق بھولا نہیں کرتا تھا۔ یعنی حضور علیہ السلام نے یہ جو اطمینان، یہ حافظہ تقسیم کیا ہے، اس سے صحابی رسول کو دین ملا ہے۔ اس سے کیا ملا ہے؟ دین۔ تو جو بھی دین پڑھتا ہے اسے
वो हिस्सा जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू हुरैरा को दिया था ना, उससे कुछ न कुछ मिलता है। हमारे बहुत बंदे हैं जो गोलियां खाते हैं रात को, फिर भी आँख खुल जाती है, नींद नहीं आती है, परेशान है। कोई एक मौलवी दिखला दो जो दुनिया की तरफ जिसका चेहरा ना हो। मौलवी की तो कई किस्में हैं ना, दुनिया की तरफ उसकी तवज्जो नहीं है, दीन पर है, तो उसे बिस्तर की बात नहीं है, वो आपको बाहर सफ के ऊपर चटाई के ऊपर धूप में लेटा हुआ और वो बड़ी सुकून की नींद करता नजर आएगा। बात बंदे जिन्हें गोली खा के इसी में नींद नहीं आ रही है, तो इन लोगों को क्यों ये धूप के अंदर चटाई के ऊपर लेटे हुए हैं और सो रहे हैं? ये इनको जो मिला है ना, ये बारगाह मुस्तफ़ी से सुकून मिला है, इत्मीनान क़ल्ब इन्हें मुयस्सर आया है। इसलिए हमें अपने बच्चों को यहाँ पर दाखिल करवाना चाहिए, हमें दीन हासिल करना चाहिए। बड़ी इज्जत वाला वो बंदा है, हदीस शरीफ के अंदर आता है, ये देखो हदीस इस किताब के ऊपर लिखी हुई है, मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहुहु फ़िद्दीन औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु। अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा करता है ना, अल्लाह जिसके साथ भलाई तो उसे ही मिलेगी ना जिसके साथ इरादा अल्लाह करे, खैर तो उसे ही हासिल होगी ना, तो उसके अलावा भी किसी को मिल सकती है। किसी को दौलत माल कोई चीज़ अल्लाह के इरादे के बगैर, अल्लाह की मर्जी के बगैर मुयस्सर। जिसके साथ अल्लाह भलाई का इरादा करता है, भलाई का, कि इसका भला हो दुनिया में, अल्लाह उसे दीन की समझ देता है। अल्लाह उसे दीन की कोई एक आयत, कोई एक हदीस, कोई एक कौल किसी बाबे का, किसी बुजुर्ग का मुयस्सर नहीं आएगा जिसके अंदर ये हो कि अल्लाह ने जिसके साथ भलाई का इरादा किया है उसे माल दिया हो, उसे दौलत दी हो, उसे मकान दिया हो, उसे जायदाद दी हो। जिसके साथ भलाई का इरादा अल्लाह ने फरमाया है, उसे दुनिया में अल्लाह ने दीन हासिल करने की तौफीक अता फरमाई। बड़े बड़े बुजुर्ग हैं, बड़े बूढ़े हैं, 80-80 साल की उम्र, उन्होंने जब ये हदीसें सुनी, उन्होंने किताब पकड़ी और मदरसे में दाखिल हुए। और मैंने बहुत सारे ऐसे बंदे देखे हैं, हमारे उस्तादों के उस्ताद थे, बहुत बड़े आलिम, वो नौकरी पुलिस की करते थे, बुजुर्गों के साथ निस्बत हुई तो उन्होंने फरमाया छोड़ो उसको, दीन हासिल करो, और दीन हासिल करने के बाद यकीन फरमाएं, मैं दयानतदारी की बात कर रहा हूँ, अल्लाह ने उन्हें दुनिया में भी इज्जत दी है और कब्र हश्र भी इज्जत बनाई। इसलिए आज की ये महफिल है, हम मिल के ये दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमें दीन समझने की तौफीक अता फरमाए, दीन के ऊपर हमें ये सारी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और इस दीनी मरकज़ में हम बैठे हैं, दीनी लाइब्रेरी के अंदर बैठे हैं, जहाँ पर ये हमें आज करके उठना चाहिए, या अल्लाह हमें भी मरने से पहले दीन की समझ आता। कोई बंदा शायद आप जानते हैं, कोई आप बता सकते हो कि कब्र के अंदर भी जिस बंदे को रोशनी भी फराहम की जाती है और वहाँ पर उसे पढ़ाया भी जाता है और उसकी बड़ी इज्जत होती है, शायद कोई आप बतला सकते हो, लेकिन वो बंदा जो दीन पढ़ता हुआ दुनिया से जाता है ना, दीन पढ़ता हुआ, दीन पढ़ता जाता है, अभी उसका हिफ्ज़ नहीं मुकम्मल हुआ, अभी उसकी किताबें नहीं मुकम्मल हुई, अभी तालिब इल्म है, तो उसका वक्त विसाल करीब आ जाता है, तो दुनिया से चला जाता है, तो कब्र के अंदर फरिश्ते उसको वो दीन पढ़ाते रहते हैं। कब्र के अंदर फरिश्ते उसको दीन क्या करते हैं, उसकी कब्र सलामत है। सुल्तान बहु कहते हैं कि बाद वो लोग हैं जिनकी कब्र भी जीती जाती है, कब्र भी जिनकी जीती है, जागती है, ये वो लोग हैं जो दुनिया में दीन पढ़ते हैं, दीन पढ़ाते हैं, दीन सीखते हैं, दीन सिखलाते हैं। इसलिए अपनी औलाद सारी को वक़्फ़ दीन के लिए करना चाहिए। फिर कोई बंदा कहे जी फिर वो खाएंगे कहाँ से, रिज़्क़ कहाँ से आएगा, कमाएंगे कहाँ से, तो ये रिज़्क़ है ना, जो ये कुरान पाक में बहुत जगहों पर आता है, बहुत जगहों पर, रिज़्क़ कमाने के लिए बंदे को अल्लाह ने पैदा ही नहीं किया, रिज़्क़ हासिल करने के लिए नहीं किया। सवाल ही पैदा नहीं होता कि सारी ज़िंदगी को कमाता रहे तो रिज़्क़ उसको मुयस्सर आ जाए। ये रिज़्क़ उसके माल में बरकत अल्लाह रखता है तो उसे मुयस्सर आता है। रिज़्क़ कमाने से हासिल नहीं होता, ये तो अल्लाह उसे अता करता है, जिसे चाहता है अता करता है। और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया मा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, ज़मीन पर कोई चलने वाली रीगने वाली चीज़ ऐसी नहीं है जिसका रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे ना हो, जिसका रिज़्क़ ये इंसान के अलावा बाकी सारी मखलूक जो है, जानवर बड़े बड़े हैं, परिंदे हैं, कीड़ियाँ हैं, चिमटियाँ, ये सारे कीड़े मकोड़े, इनको रिज़्क़ कहाँ से मिलता है? कई साल बारिश नहीं होती तो ये परिंदे मर नहीं जाते, सारे जानवर सारे मर नहीं जाते, ये खाते रहते हैं। हम देखते हैं कि हर रोज़ परिंदे, उसी घर में वो परिंदे आते हैं और हर रोज़ वो अपना पेट भर कर जाते हैं। उनको कौन देता है? उनको कौन देता है? देने वाला
ہمارے وظائف کی کتاب ہے دلائل الخراج شریف، جو حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بڑی پسندیدہ کتاب ہے۔ اس کے اندر ایک دعا ہے، یا اللہ جس ذمہ تو نے اٹھایا ہوا ہے نا، اس کے پیچھے مجھے نہ لگا دے، اس کے پیچھے مجھے اس کے پیچھے لگا جس کے لیے تو نے ہمیں پیدا کیا ہے، جس کے لیے تو نے ہمیں پیدا اپنی معرفت کے لیے کیا ہے، پہچان کے لیے کیا ہے، عبادت کے لیے کیا ہے، دین سیکھنے کے لیے کیا ہے۔ اس لیے لمبی چوڑی بات نہیں ہے، ہم اس محفل میں یہ دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ دنیا میں ہمیں دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ بڑی عزت والا راستہ ہے، اسے اپنانا چاہیے۔ خود اپناؤ، بچوں کو اس طرف لگاؤ اور بچوں کو وصیت کرو کہ اس کے بعد بھی اپنی اولاد کو پہچان دین رکھنی چاہیے۔ پہچان کیا رکھنی چاہیے؟ دین کے سوا کوئی چیز بھی نہیں ہے۔ ایک حدیث شریف کے اندر اور بھی ہے جس کا ترجمہ شیخ سعدی علیہ رحمہ نے فرمایا ہے، کسے رات شدر ازل بختیار طلب کردنے علم کرد اختیار۔ جس کو اللہ تعالیٰ نے ازل میں بخت والا لکھا ہے نا، بخت والا، نصیب والا، اس بندے نے دنیا میں آ کر علم دین حاصل کیا۔ جو ازل میں نصیب والا ہے اس نے دنیا میں آ کر دین پڑھا ہے، دین سیکھا ہے۔ اس لیے یہ دعا مانگی جائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب والا بنائے، ہمیں قسمت والا بنائے، اور وہ لوگ جنہیں اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی ہے مدارس کے اندر تعاون کی۔ حدیث شریف کے اندر یہ ہے، کن عالمن او متعلمن او معاونن او محبن او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا تو عالم بنو، خود پڑھ جاؤ سارا دین، یا طالب دین پڑھتے رہو، پڑھتے رہو، یا ان طلباء کی معاونت کرنے والے بنو، ان کا ہاتھ بٹاؤ۔ خود نہیں تم پڑھ سکتے، خود نہیں عالم بن سکے تو علماء کی خدمت کرنے والے بنو، اور یا یہ بھی تمہاری توفیق نہیں ہے، تمہارے پاس تینوں کام نہیں ہو سکتے، محب، ان سے محبت کرنے والے بنو۔ ان سے کیا کرنے والے؟ یہ نہیں ہے کہ طالب علم جا رہا ہے گلی میں کسی کام کے لیے تو آپ کے مولوی صاحب کے پاس کیا ملوا جی، وہ دیکھو جی ہمارے تم کیا کرتے ہو؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ان سے بغض رکھو، ان سے عداوت رکھو، جی وہ دیکھو جی وہ تمہارے طالب علم ہیں جی ایسے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ گھر سے باہر قدم رکھتے ہیں نا، جب گھر اپنے سے باہر قدم رکھتے ہیں، اور یہ کوئی صرف حدیث پڑھنے والے طالب علم کے لیے نہیں ہے، یہ یسرنا القرآن پڑھنے والے کے لیے یہ حدیث ہے، یہ یسرنا القرآن پڑھنے والے بندے کے لیے بھی یہی حدیث ہے، جو چھوٹی سے چھوٹی کتاب پڑھتا ہے اس کے لیے بھی یہ حدیث ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتہ جب گھر سے باہر طالب علم قدم رکھنے لگتا ہے نا، پڑھنے کے لیے جاتا ہے، تو اس کی بالکل چوکھٹ کے قریب فرشتہ آ کے پر بچھا دیتا ہے۔ فرشتہ آ کے ابھی گھر سے باہر نکلا نہیں ہے، گھر سے باہر، اور یسرنا القرآن پڑھنے کے لیے جو مدرسے میں طالب علم بن کے جا رہا ہے، اس کی چوکھٹ تو اس کے گھر کے بالکل باہر فرشتے نے پر بچھایا ہے کہ جتنا یہ راستہ چلے گا یہ میرے پروں کے اوپر چلے گا۔ جو پڑھنے کے بعد قرآن حفظ کرتا ہے، فقہ پڑھتا ہے، حدیث پڑھتا ہے، تفسیر پڑھتا ہے، اس کا مقام اللہ کے ہاں کیا ہو۔ آپ یہ اندازہ فرمائیں کہ چھوٹا قاعدہ پڑھنے والے کے لیے فرشتہ پر بچھاتا ہے۔ فرشتہ، یہ اس طالب علم کی میں بات کر رہا ہوں جس کا ناک بہہ رہا ہے، ناک اس کا صاف، کبھی اس طرح کرتا ہے کبھی کیا کرتا ہے، اس کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں۔ اور جو طالب علم پڑھ گیا، پڑھ رہا ہے، حدیث پڑھ رہا ہے، اس کا مقام اللہ کے ہاں کیا ہو، اس کا مقام اللہ کے ہاں۔ ایک حدیث ہے نا کہ جو حفظ کیا نا جس نے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب ایک صف میں کھڑے ہوں گے نا، بہت سارے بندے اس حفظ کے رشتے دار جنگیوں کی صف میں، وہ عرض کرے گا یا اللہ یہ میرے سارے رشتے دار جنگیوں کی صف میں ہے، یہ چاچا ماما، اللہ فرمائے گا ان کو لے جا جنت میں۔ حدیث ہے، آپ نے سنی ہے کئی بار۔ تو عالم جو ہے نا، عالم کے بارے میں حدیث شریف کے اندر آتا ہے، قیامت تک عالم کا انتظار نہیں کیا جائے گا کہ قیامت بپا ہو، قیامت بپا ہو جائے تو عالم کو کہا جائے کہ اپنے خاندان کی سفارش کرنا، نہ، جس نے پورا دین پڑھ لیا نا یہ دین، اس کے لیے قیامت کا انتظار نہیں کہ قیامت آئے تو پھر اس کی شان لوگوں کے سامنے بیان کی جائے، جی یہ عالم تھا، اس کو ہم نے اتنا درجہ عطا کیا تھا۔ قیامت میں تو جو اعزاز ہوگا وہ تو ہوگا نا۔ عالم دنیا میں کسی قبرستان سے گزر جاتا ہے تو حدیث شریف کے اندر ہے اللہ پورے قبرستان کا عذاب دور فرما دیتا ہے، اللہ پورے قبرستان کا عذاب۔ اس لیے یہ اچھی محفل ہے، ہم دعا کریں گے سب کو دین پڑھنے کی، دین سیکھنے کی نیت کرنی
رکھنی چاہیے اور اپنی اولاد اور اپنے رشتہ داروں کے بارے میں بالخصوص یہ نیت رکھنی چاہیے. اللہ کو اور ایک اور بات بھی ذہن میں رکھیں, یہ کتابیں نا ہمارے درس نظامی پورا سوائے کسی ایک کتاب کے پورا درس نظامی لکھنے والے جو بزرگ ہیں نا ہمارے مصنف کتابوں کے, یہ سارے کے سارے اپنے اپنے وقت کے امام مجتہد اور ولی ہوئے, اپنے اپنے وقت کے یہ اولیاء کرام نے کتابیں لکھی. ان میں سے کسی بھی ایسے بندے کی کوئی کتاب نہیں ہے جس نے چند باتیں سیکھی ہوں اور جس طرح کئی نصاب مرتب ہوئے سکول ہے یا کوئی اور, یہ عام آدمی یہاں کتاب لکھنے والا کوئی نہیں. اس لیے ہمارے علماء ہر کتاب کے بارے میں یہ طلباء کو درس دیتے ہیں کہ باوضو کتاب پڑھنی چاہیے. یہ کتاب کس طرح پڑھنی چاہیے؟ باوضو پڑھنی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب یسر ولا معسر ونعم بالخير ونستعين صلی اللہ علیہ محمد وآلہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب یسر ولا معسر ونعم بالخير ونستعين. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب یسر ولا معسر ونعم بالخير ونستعين. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین. مما سامنے بس کر رہے ہیں. میرے جوتے کراچ گئے ہیں, کدھر گئے ہیں؟ موچیاں نہیں بنا کے آئیں گے.
आलम बन गए 4 साल रह गए ने आलम बनने के। हाँ ये मारा फोटो भी जी सर ये मोबाइल है ये सिटी बना गए इसने। हाँ है हाँ ये मारा भी बीचे फोटो से या हो गया। हाँ वीडियो बनाने लगे के अम्बे तो मार आया ना। ना ना तू कुछ करेगा तू पुत्र कुछ करेगा बाद जरूर कुछ करेगा। आ मैनू भा केड़ी बनाई है साडी इधरों भौंके आ।